अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं। मैं आपको आज एक वीडियो सुनवाऊंगा। ये 1.5 मिनट की वीडियो है। आपने वो खुद सुनना है, आपको शर्म आएगी, यकीनी तौर पर आएगी। जिन्हें आनी चाहिए उन्हें नहीं आएगी, लेकिन मुझे और आपको वो सुनकर शर्म आएगी। मैं आपको सुनवाऊंगा। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर कहा जाता था कि कानून के हाथ लंबे हैं, कानून के बहुत बड़े हाथ हैं और कानून आपके गिरबान तक पहुंच जाता है। लेकिन हमने सोशल मीडिया के लंबे हाथ देखे हैं। सोशल मीडिया गिरबान तक पहुंचता है, बल्कि गर्दन को दबोचता है। सोशल मीडिया गुठा गर्दन के ऊपर रख देता है, घुटना गर्दन के ऊपर रखता है। ऐसा ही एक वाकया अभी से तकरीबन 12-13 घंटे पहले वाकया पेश आया, कराची के अंदर ये पेश आया और इसकी ये सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई। और उसके बाद उस दरिंदे के साथ क्या हुआ है ये मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन डिफेंस फेज 6 में कराची में मोटरसाइकिल की टक्कर लगने पर मार्केटिंग कंपनी और मीडिया हाउस बायोनिक के जो मालिक हैं सलमान फारूकी, इन्होंने मोटरसाइकिल वाले को घसीटा, गाड़ी के अंदर बिठाया, थप्पड़, मुक्के, लातें, जूतियां सब कुछ मारी। उसकी जो बहनें थी वो हाथ जोड़ती रही, दरखास्त करते रहे, सर जी माफ कर दे, सर जी गलती हो गई, आपके वो बड़ी महंगी गाड़ी है, गाड़ी को टक्कर लग गई है, शायद इसकी गलती भी हो। यानी ये भी एक रखें कि शायद इस नौजवान की गलती भी हो, लेकिन आप उसे सड़क पर खड़े करके आप थप्पड़ मार रहे हैं, आप उसके चेहरे पर आप बाकायदा से मारे जा रहे हैं। यानी ये एक बेहिसी की, एक खौफनाक किस्म की फिरौनियत की एक खौफनाक इंतहा थी जो हमने देखी है। लेकिन उसके बाद एक रिएक्शन सामने आया है, और वो रिएक्शन था जब पाकिस्तान के सोशल मीडिया ने उसका 100 मोटो लिया। सोशल मीडिया ने 100 मोटो लिया और सोशल मीडिया इसके पीछे चला गया। उन्होंने कहा जनाब ये बंदे को ढूंढें, और बंदे को ढूंढकर सामने लाएं। पुलिस और फिर मैं आज देख रहा था इंतजामिया कह रही है कि आप उनके ऑफिस में छापा मारा, भाग गए हैं, मुल्क से बाहर चले गए हैं। लेकिन चंद घंटे पहले ऐसी वीडियोस मंजर आम पर आई हैं, तस्वीरें आई हैं कि जहां पर इस बंदे को देखा जा सकता था और ये बंदा बाकायदे से गिरफ्तार हुआ था। लेकिन ये गिरफ्तार कैसे हुआ था, पहले ये वीडियो देख लें। ये वीडियो देखें, इसके चेहरे पर हवानियत वाली मुस्कुराहट देखें। इसकी शर्ट स्काई ब्लू है, टाके ना ठीक से, बाजू स्लीव्स फोल्ड किए हुए, बाल अच्छे से बने हुए, और ये जो दरवाजा है, दरवाजे को कुंडी नहीं लगी हुई। यानी जो कुंडा लगाना था दरवाजे को फोटोशूट से पहले, ये कुंडा ठीक करके दरवाजे को नहीं लगा। अब सोशल मीडिया ने फिर रोला डाल दिया, जनाब ये क्या बकवास है, ये वो बंदा है जो पुलिस के सेंटर में खड़ा है। यानी ये दरिंदा, आप अंदाजा लगा लें, पुलिस वाले ऐसे मुस्कुरा रहे जैसे धमाद हो उनका, अंदाजा लगाएं। ये ठाठे मारता हुआ, ये बुढ़ी उम्र में ये बंदा, इसकी जवानी जोश मार रही थी, ये देखा गया। लेकिन उसके बाद दोबारा से गेम पड़ी, जब सोशल मीडिया ने दोबारा से डंडा दिया, दोबारा से उन्होंने डंडा घुमाना शुरू किया कि ना ये क्या बकवास है, ये किस तरीके से घूम रहा है, ये बंदा किस तरीके से एक्ट कर रहा है। तो उसके बाद इसके बाल दोबारा से नीचे करवाए गए, इसके हाथों में हथकड़ी डाली गई, और हथकड़ी डालने के बाद बाकायदा से इसे पीछे खड़े करके दोबारा से अगेन फोटोशूट करवाया गया। मैं सिर्फ आपके सामने रखता हूं, ये देखें। इसके पहले बाल नीचे किए गए, हाथों से हाथ फेरा गया बालों पर के बाल नीचे कर, हाथों में हथकड़ियां डाली गई, इसे खड़ा किया गया, और फिर बाहर से बाकायदा से कुंडा लगाकर एक और फोटो शूट करके तस्वीर डाली गई कि नहीं जी देखें वाकई हमने इसे पकड़ लिया है। अंदाजा लगा लें, ये 2 नंबर की इंतहा देख लें। ये जालिम को किस तरीके से इस मुल्क के अंदर फैसिलिटेट किया जाता है, उसकी एक सबसे बड़ी तस्वीर और बोलती तस्वीर है कि जालिम किस तरीके से इस मुल्क के अंदर सर उठाकर चलते हैं। यह कितना आसान है इस मुल्क के अंदर जुल्म कर देना, किसी को मार देना, किसी को जलील कर देना, उसकी बहनों के सामने किसी को घसीट देना, कितना आसान है और कितना सिंपल है। और आप अगर असर रसूख रखने वाली शख्सियत हैं, कोई बड़ा मीडिया हाउस है, या कोई आप बड़े कोई जर्नैल है, करनैल, या आपको कोई जानने वाला है, या कोई बड़ा सियासतदान आपका जानने वाला, कोई बड़ा ब्यूरोक्रेट आपका जानने वाला है, आप कुछ भी कर गुजरे, आपसे कोई पूछने वाला, कोई बोलने वाला नहीं होगा। आप यकीन करें, यकीन कर, ये रियलिटी में आपके सामने रख रहा हूं कि मुझे और आपको इस मुल्क के अंदर कीड़े मकोड़े तस्वर किया जाता है। एक ऐसे कीड़े मकोड़े कि जिसे जूते के नीचे रौंदना अशराफिया अपना हक समझती है, इन्हें रौंद दें। और ये रौंदना सिर्फ वो नहीं है जिस तरीके से इसने मुक्के मारे नौजवान को खड़े करके, अंग्रेजी बोलकर, जाली अंग्रेजी बोलकर, जाली झूठी कहानियां सुनाकर, अच्छा फिर जो सिफारिशें हैं, जो इनका प्रोटोकॉल है, उसके जरिए हम सबको कंट्रोल करके, हमें दबाव में रखकर, हमारी आवाजें बंद करके, हमसे बोलने का हक छीन कर, हमारी चेहरे का मजाक उड़ाकर, हमारे कपड़ों का, हमारी गुर्बत का मजाक उड़ाकर बाकायदा से कंट्रोल किया जाता है, ये जुल्म किया जाता है और ये ज्यादती की जाती है। अब इसका नोटिस सोशल मीडिया उठा रहा है। सोशल मीडिया एक नई डेमोक्रेसी है जहां पर अवाम मौजूद है, जहां पर सोसाइटी रिएक्ट करती है, पूरी सोसाइटी खड़ी हो जाती है। सोशल मीडिया आज का कानून है, एक अथॉरिटी है जो ऐसे दरिंदों को नहीं भागने देगी, नहीं जाने देगी। अब ऑब्वियसली हमारे कानून की जो पेचीदगियां, इससे ये बच निकलेगा, ये बड़ा ऑब्वियस है। लेकिन कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं है। जहां तक इसे पहुंचा दिया है सोशल मीडिया ने, ये भी ये याद रखेगा, इसके जो रिश्तेदार है, अजीज और अकारीब आइंदा इसके साथ तस्वीर बनाने से पहले वो ये याद रखेंगे कि वो किस बदनाम जमाना इंसान के साथ तस्वीर बना रहे हैं, वो किस फिरौन के साथ तस्वीर बना रहे हैं। ये जाहिर है ये चीज उनका ताकुब करेगी और पीछा करेगी। अब नाज़रीन, मैं जो आपको 1 मिनट 29 सेकंड की वीडियो सुनवाना चाह रहा हूं,
یہ ندیم افضل چند کی ویڈیو ہے. پرومیننٹ پاکستان کی سیاست چھوڑیں پیپلز پارٹی, پاکستانی سیاست کا ایک بہت مثبت اور بہت بڑا چہرہ ہے ندیم افضل چند, رائٹ. بڑھ گیا ہے مختاریہ, وہ شغل کو چھوڑ دیں تھوڑی دیر کی. اب ان کی صرف سمبڑیال الیکشن پر 1 منٹ 29 سیکنڈ کی یہ کلپ ہے. اب برائے مہربانی پوری سنیے گا, تھوڑا سا غور کرنا ہوگا آپ کو, تو آپ محسوس کیجئے گا کس حد تک یہ 2 نمبری ہے جو اس ملک کے اندر کی جاتی ہے, اور کیا دنیا میں ایسا ہوتا ہے. یہ سن لیں آپ کہ یہ ندیم افضل چند صاحب کیا کریں. ایک میں تسلیم کرتا ہوں کہ لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے. کیوں نہیں دیے؟ نون لیگ کا ساتھ دینے کی وجہ سے نہیں دیے. یہ حقیقت ہے. بالکل انہوں نے لوگوں نے ووٹ نہیں دیے, نہ ہمیں دیے نہ نون لیگ کو دیے. یہ حقیقت ہے. کیونکہ جب ہم جاتے تھے دیہاتی لوگوں میں, وہ گندم کا فصل ہمیں دکھاتے تھے کہ جاؤ ہمارے گھر میں 1900 میں میری گندم بک رہی ہے, تو آپ جواب دے ہو. ہم کہتے تھے ہم حکومت کے اتحادی نہیں ہیں, ہم حکومت میں نہیں. کہتے نہیں, آپ بیٹھے ہوئے حکومت کے ساتھ, یہاں تو ان کے خلاف بولیں یا ان کے حق میں بولیں. ہماری اندر ایک کنفیوژن تھی لوکل لیول, کیونکہ ہم نے سسٹم کو بھی بچانا ہے. سسٹم کو بچانے کی کنفیوژن, ہمارے بیانیے کی کنفیوژن. کیونکہ نون لیگ کا جو نون لیگ کا سلام بھی لیتا ہے, پبلک اس کو ووٹ نہیں دیتی. ہم نے تو ان کو حکومت بنا کے دی ہے, ان کا وزیر اعظم بنایا ہے, اور جو آج باتیں کرتے ہیں جو وزیر ہے وہ بھی ہمارے ووٹوں سے ہیں, جو ہمیں تانے دیتے ہیں. یقیناً عوام نے ہمیں ریجیکٹ کیا ہے, لیکن پنجابی کے اندر نا چنگیاں دے لڑ لگے میری جوڑی چ پھول پے, پیڑیاں دے لڑ لگے اگلے بھی ڈول گئے. ہم نون لیگ کے لڑ لگے ہیں تو یقین جانیے لوگوں نے ہمارے اگلے پھول بھی لے لیے. یہ حقیقت ہے. ناظرین, مجھے یہ سن کر آپ یقین مانیں شرم آئی ہے. اس ڈھانچے کا, اس سسٹم کا حصہ ہوتے ہوئے مجھے شرم آئی. کسی اور کو کیوں نہیں آئی؟ ندیم افضل چند یہ کہہ رہا ہے کہ حقیقت یہ ہمیں ووٹ نہیں پڑا. ندیم افضل چند یہ کہہ رہا ہے کہ حقیقت بات یہ نون لیگ کو ووٹ نہیں پڑا. حقیقت بات یہ چند صاحب, نون لیگ جیت گئی ہے. جب ووٹ ہی نہیں پڑا, حکومت کا اتحادی یہ کہہ رہا ہے ووٹ نہیں پڑا, پھر نون لیگ جیتی کیسے ہے؟ کیسے انہیں جتایا گیا ہے؟ کیسے خواجہ آصف پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے پاکستانی فوج کو یہ ڈیڈیکیٹ کیے؟ کیسے پاکستان کے ایک ادارے کے لیے ڈیڈیکیٹ کی گئی ہے؟ یہ کیا ظلم ہے, یہ کیا زیادتی ہے؟ سمڑیال کے اندر جو خواتین, بچے, بزرگ, عورتیں, نوجوان بچے جو باہر موجود رہے, جنہوں نے ووٹ ڈالا, جن کی چمڑیاں جل گئی, چمڑیاں سڑ گئی جن کی, ان کا کیا قصور تھا؟ وہ جب یہ سنیں گے کیا محسوس کریں گے؟ یہ کیسا نظام ہے, کیسا ملک ہے, یہ کیسی جمہوریت ہے, یہ کیسا ووٹ بینک ہے؟ پھر وہ کون تھا جس نے چھینا ہے؟ کون تھا جس نے ڈبے خود جا کر بھرے ہیں؟ جو حقائق نکل کر سامنے آ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ پہلے سے فارم 45, پہلے سے فارم 47, پہلے سے ووٹوں کی گنتی کر دی گئی تھی, پہلے سے ٹھپے مار دیے گئے تھے, پہلے سے ڈبوں کے اندر بھی ڈال دیے گئے تھے. یعنی اس دفعہ یہ کہا گیا کوئی ہم نے خانہ خالی نہیں چھوڑنا. اندازہ لگا لیں پھر اس ملک کے اندر کون سی جمہوریت, کون سی آئین, کون سی جنگ, کون سی جدوجہد, اور کیا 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 یہ باتیں اس ملک کے اندر کی جاتی. اٹس اے ویری شیمفل. یہ بہت بہت شرمناک ہے, یہ واقعتاً بہت ہی زیادہ شرمناک ہے جو یہ چند صاحب نے سٹیٹمنٹ دی ہے, اور یہ خوفناک ہے. بلکہ سرور بھائی صاحب کہتے ہیں کہ سامڑیال الیکشن کا چناؤ 8 فروری کا مکروہ تسلسل ہے, وہی صف بندی ہے اور وہی دھاندلی ہے جو کہ نکل کر سامنے آئی. ایوری بڈی اس کے اوپر سوال اٹھا رہا ہے کہ یہ آپ لوگوں نے کیا کیا ہے, آپ لوگوں نے عوام کے ساتھ کیا کیا ہے. قمر میکن صاحب کہتے ہیں کہ مصدقہ ذرائع کے مطابق سامڑیال الیکشن میں پہلے جمعے والے دن تمام پریزائڈنگ آفیسرز کو ایک محفوظ جگہ پر لے جایا گیا, ان سے سائن کروایا گئے فارم 45 کے اوپر, اور پھر فارم 45 میڈیا کو جاری کیے گئے. ان فارم 45 پر کسی پولنگ ایجنٹ کے سائنز موجود نہیں تھے. جرنلسٹ, انڈیپینڈنٹ آوازیں یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پہلے سے بلا کر محفوظ جگہوں پر یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اپنے ووٹ ادھر ڈالنا ہے. یہ کتنی بڑی غداری ہے, یہ کتنا بڑا نیشنل سیکیورٹی کا کرائسس ہے, یہ خوفناک قسم کا اس نظام کے لیے, اس ملک کے لیے کرائسس ہے. یہ چیزیں ملک توڑتی ہیں. ہم نے یہی بنگلہ دیش کے ساتھ کیا, ہمارا ملک ٹوٹا ہے, ہم نہیں سیکھے اور ہم اسی چیز کو جاری رکھے ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہم سب پر رحم کرے. رانجی خواجہ آصف صاحب نے کچھ گفتگو کی ہے, اور یہ انہوں نے حامد میر صاحب کے شو کے اندر کی ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ میں آپ کو سنواؤں, اور جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں یہ کیا کہہ رہے ہیں, اور خواجہ صاحب آج بھی کتنا زیادہ خوف میں اور ڈر رہے ہیں, اور کتنا ڈر خوف کی کیفیت میں بات چیت کر رہے ہیں. جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں آپ سن لیں. سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ 15-20 صحافیوں کو اپنے سامنے بٹھا کے کہتے تھے کہ یہ وہ کہتے تھے, میں نہیں کہتا تھا,
کہ میرے ٹینکوں میں ڈیزل نہیں ہے, میری توپوں میں گولے نہیں ہیں, آپ لوگ جو ہیں وہ ہمیں انڈیا کے ساتھ پیس نہیں کرنے دیتے, جب تک آپ لوگ جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے ہم انڈیا کے ساتھ پیس نہیں کر سکتے. تو یہ جو 4 دن کی جنگ ہے اس میں تو باجوہ صاحب غلط ثابت ہو گئے. غلط کیا ثابت ہوا کہ میں کچھ تھوڑا سا بولے نا آپ. دیکھیں باجوہ صاحب آئی تھنک میرے بہت کچھ اب یہ بہت لمبا ہے, بہت لمبا ہے. خالد صاحب سے الفاظ نہیں نکل رہے, کہہ رہے ہیں میرے سینے میں دفن ہے. نواز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں سینے میں دفن ہے, بھائی کدھر لے کر جانے, باہر نکالو. خالد صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے 35 سالوں میں اتنی سیاست نہیں کی جتنی جنرل قمر جاوید باجوہ بطور آرمی چیف کرتے رہے. یہ پاکستان کے موسٹ ڈسپلن ادارے کے سابق سربراہ جس نے ایکسٹینشن بھی لی تھی اس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. حالیہ پاک بھارت جنگ میں پاکستان کی کامیابی دراصل جنرل باجوہ کے موقف کی نفی ہے, جو کہتے تھے کہ پاکستان اپنے دشمن بھارت کے ساتھ جنگ نہیں لڑ سکتا. وزیر داخلہ خواجہ آصف صاحب, وزیر ڈیفنس خواجہ آصف صاحب جنرل باجوہ صاحب کو آرمی چیف نون لیگ نے لگایا تھا. عامر میر صاحب اپنی ایک ویڈیو کے اندر یہ باقاعدہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بغیر میرٹ کے انہیں لگایا گیا تھا جنرل باجوہ صاحب, اور ان کے سسر کے کہنے پر لگایا گیا تھا. پاکستان کے موسٹ ڈسپلنڈ ادارے کے بارے میں, اس کے سربراہ کے بارے میں یہ گفتگو ہو رہی ہے. اور پھر وہی جنرل باجوہ صاحب صحافیوں کو کہتے رہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ ہم نہیں جیت سکتے, ہمارے ٹینکوں کو زنگ لگ گیا. اور اسی پاکستانی فوج نے انڈینز کو وہ پٹکار مارے ہیں کہ یہ ساری زندگی ان کے پٹاخے نکلیں گے. اگلے 20 سال انڈیا پیچھے چلا گیا. ہمارا جو سب سے بڑا دشمن تھا اس خطے کے اندر, جو بہت بڑی طاقت, ابھی چائنیز کو بلا لیا بنگلہ دیش نے. آج میں اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا جناب ہم وہی پالیسیز اپنا رہے ہیں جن سے انڈیا کو چڑ ہے, اور انڈیا بالکل سٹیا گیا ہے. ہم نے تو اس کامیابی کو سیلیبریٹ کیا ہے. بہت ایک عجیب و غریب قسم کی تاریخ ہے جو کھل کر سامنے آ رہی ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.